انصاف کمیشن خیبر پختونخوا سالانہ اخراجات 52 کروڑ سے زائد، جبکہ دفتر کے لیے حاصل کی گئی عمارت کا ماہانہ کرایہ 6 لاکھ روپے سے بھی اوپر، ٹرانسپورٹ کی مد ماہانہ 5 لاکھ روپے کا خرچہ، لیکن اس کے مقابلے میں احتساب کے لیے بنائے گئے اس ادارے کی کارکردگی صفر۔ دنیا نیوز کو ملنے والی سرکاری دستاویزات کے مطابق احتساب کمیشن خیبر پختونخوا صوبائی حکومت کے لیے بن گیا ہے ایک سفید ہاتھی، جس کی جانب سے اب تک دائر کیے گئے ہیں 4 سال میں 112 افراد کے خلاف 29 ریفرنسز، لیکن فیصلہ کسی ایک ریفرنس کا بھی نہیں آیا۔ یہ جو دعوے کرتے کہ ہم نے اتنے ریفرنس ڈالے، وہ سارے فیک ہیں، وہ سارے بیسلیس ہیں، اس کی کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے۔ یہ عمران نیازی اور پرویز خٹک نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی ہے، اور پولیٹیکل مائلج کو بڑھانے کے لیے انہوں نے ایک ڈرامہ بازی کی، جو کہ اللہ پاک نے اس کو ذلیل کیا، اور یہ انشاءاللہ ذلیل ہوں گے۔ وزیر پر بھی ہاتھ ڈالا اور سرکاری افسران کو بھی قانون کے شکنجے میں جکڑا، لیکن کامیابی تاحال کسی کیس میں نہیں ملی۔ دوسری جانب نیب نے صرف 2015 میں کرپشن کے الزام میں 250 اہلکاروں کو پابندی سے حراست کیا اور ریکوری بھی خوب کی۔ کیمرہ مین حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔